सबसे पहले पाकिस्तान। मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। अभी हम बात करेंगे पोलियो मुहिम के हवाले से। पाकिस्तान में पोलियो मुहिम का आगाज होता है और इस वैक्सीनेशन का आगाज होता है जी 1994 से। पोलियो मुहिम के 30 एक स्पेल्स होते हैं वो मुकम्मल होते हैं और पाकिस्तान जो है वो अभी तक पोलियो वायरस में मुकम्मल तौर पर आप ये समझें कि जान नहीं छुड़वा सका। इस पोलियो वायरस का जो है वो खात्मा मुमकिन नहीं हो सका, क्योंकि जब ये पोलियो की मुहिम स्टार्ट की गई थी तो तब सिर्फ पाकिस्तान में 6 केस थे और उसके बाद जो है वो अभी तक इसका खात्मा मुमकिन इसलिए नहीं बनाया जा सका कि मुख्तलिफ क़यास आराइयाँ पोलियो वैक्सीनेशन के बारे में जो है वो फैलती गई, जिसमें हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ और हमारे जो है वो केपी के साइड, हमारी बलूचिस्तान साइड, वहाँ पे जो है वो ये मामला कहे गए कि शायद बच्चे जो है वो इससे मज़ीद जो है वो प्रॉब्लम में आ जाएंगे, उनकी कोई जिस्मानी खदोखाल या हार्मोन्स की जो है वो उनको इश्यूज़ हो जाएंगे अगर ये सब कुछ जो है वो किया। तो बाज़ लोग जो वैक्सीनेशन के ख़िलाफ़ हैं उनकी वजह से आज पोलियो के केसेस जो हैं वो पाकिस्तान में जो है वो 29 के करीब हो चुके हैं, शायद इससे भी ज़्यादा जो है वो पाकिस्तान में जो है वो रिकॉर्ड हो चुके हैं। अब ये पाकिस्तान में जो पोलियो मुहिम का आगाज़ है ये तो रेगुलर जो है चल रहा है, मुहिम होती है चलती है, लेकिन कुछ लोग अपनी जो है वो गलत सोच की वजह से अपने बच्चों को पोलियो के कतरे नहीं पिलाते कि शायद पता नहीं इससे कोई हार्मोनल इश्यूज आ जाएंगे और कोई मामलात हो जाएंगे, जबकि ऐसी कोई बात नहीं है। जो लोग अपने बच्चों को, मुझ समेत अपने बच्चों को जो है पोलियो के कतरे उन्होंने पिलाए हैं, उनके बच्चों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मसाइल नहीं, कोई चीज़ नहीं, कोई हार्मोनल इश्यूज नहीं, सब अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो सेहतमंद है। लेकिन 5 साल तक अपने बच्चों को पोलियो वैक्सीनेशन करवाना ज़रूरी है। इससे जो है वो बच्चे लागिर होने से बच जाते हैं। जो पोलियो का एक ख़ास तौर पर टांगों का टेढ़ापन है या जिस तरह बोन्स का जो है वो स्ट्रॉन्ग ना होना है, ये वायरस जिस तरह सरायत करता है बच्चों के जो है वो मासूम जिस्म में, वहाँ से जो है वो इसका आगाज़ होता है। अच्छा, अभी ये वैक्सीनेशन जो है वो 62 इजला से 266 माहौलियाती नमूने जो वायरस से आलूदा हैं ये भी हासिल कर लिए गए हैं और मज़ीद भी इसमें जो है वो बहुत सारी टेंशन आ रही है। इसकी बाकायदा एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर ने, ज़ुहैब अंजुम ने। आइए उनकी रिपोर्ट देख लेते हैं, उसके बाद ज़ुहैब अंजुम हमारे रिपोर्टर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, वो इसकी बाकायदा तफसीलात भी आपसे शेयर करेंगे। पाकिस्तान में इंसदादे पोलियो वैक्सीन का आगाज 1994 में हुआ। पोलियो मुहिम के 30 साल मुकम्मल हो गए, लेकिन पाकिस्तान अभी तक पोलियो वायरस का मुकम्मल खात्मा न कर सका। मुख्तलिफ अवामिल जैसा कि सियासी अदम इस्तेहकाम, तनाज़ात और मजहबी अफवाहों की वजह से पोलियो वायरस आज भी जिंदा है। बाज लोग वैक्सीनेशन के खिलाफ हैं, हालांकि दीनी उलमा ने यह फतवा दिया है कि दीन के खिलाफ नहीं। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वैक्सीनेशन मुहिम की अदम दस्तयाबी और बाज इलाकों में नामुकम्मल मुहिम्मात की वजह से वायरस की मुंतकिली जारी है। अगर मुल्क भर में एक साथ 95% बच्चों को वैक्सीन दी जाए तो पोलियो वायरस का मुकम्मल खात्मा मुमकिन है। पाकिस्तान में पोलियो के केसेस में दोबारा इजाफा हुआ है, जहां इस साल 16 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिनमें से ज्यादातर बलोचिस्तान से हैं। आलमी दायरा सेहत ने खबरदार किया है कि पाकिस्तान से पोलियो वायरस दीगर ममालिक में मुंतकिल होने का खदशा है। बलोचिस्तान में 12 बच्चे मुतासर हुए और मुल्क के 62 इजला से 266 माहौलियाती नमूने वायरस से आलूदा पाए गए। पोलियो टीमों को हफाजती मसाइल, रसाई की रुकावटें और वालिदैन की जानिब से वैक्सीनेशन के खिलाफ मुज़ाहमत का सामना है। हालिया खतरात के बायस पाकिस्तान और अफगानिस्तान ही दुनिया भर में पोलियो के मुतासरा ममालिक हैं और अगर सूरत हाल ना संभाली गई तो इसके असरात आलमी सतह पर भी महसूस किए जाएंगे। जी नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देख ली है। WHO ने भी जो है वो घंटी बजा दी है खतरे की कि अगर ये वैक्सीनेशन जो है जिसकी अदम दस्तयाबी इस वक्त जो है वो मौजूद है पाकिस्तान में, अगर बाकायदा तौर पर इस पर मजीद काम ना किया गया तो अभी तो ये जो है वो माइनर से केस रिपोर्ट हुए हैं, ये मजीद बढ़ भी सकते हैं। सूरत हाल ये है और तशवीशनाक बात यह है कि जब इस पोलियो मुहिम का आगाज हुआ तो सिर्फ 6 केसेस जो है वो पाकिस्तान में रिपोर्ट हुए, लेकिन आज जो है वो ये केसेस 40 से भी ज्यादा जो है वो तादाद में बढ़ चुकी है। इसकी वजूहात क्या है? केपी के साइड देख लें, सिंध साइड जो है वो देख लें, बलूचिस्तान साइड देख लें, वहां पर ये केसेस जो है वो ज्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं। पंजाब में भी 2 केसेस, एक फेडरल में और एक जो है पंजाब में रिपोर्ट हो चुका है। तो ये क्या मामलात हैं? आखिर हम इस पर जो है वो क्यों फोकस हमारा नहीं है, हमें इसकी समझ क्यों नहीं है और हम इसको इतना गलत क्यों तसव्वुर कर रहे हैं कि पोलियो वैक्सीनेशन से जो है वो खुदा ना खास्ता हमारे बच्चों को नुकसान होगा। हम ये क्यों नहीं समझ पा रहे कि पोलियो वैक्सीनेशन बच्चों को
ساری زندگی کی معذوری سے جو ہے وہ بچانے کے لیے ہے, اور یہ ایک بچے کی جو ہے وہ صحت کو برقرار رکھنے کے لیے کہ تاکہ وہ جسمانی طور پہ معذور نہ ہو. باقاعدہ طور پہ اس پہ بات کرتے ہیں. زہیب انجم ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے رپورٹر. زہیب مجھے بتائیے گا, میں باقاعدہ آپ سے بات کر رہی تھی کہ یہ WHO کی رپورٹ کے حوالے سے بات کر لیں, الجزیرہ, BBC, یہ تمام تر رپورٹ جو شائع کرتے رہتے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت ویکسینیشن جو پولیو کی ہے اس کی عدم دستیابی ہے, اور ساتھ ہی لوگ اس پر جو ہے ان کا فوکس نہیں ہے, لوگ اس کو جو ہے وہ اویئر نہیں ہے اس حوالے سے. کیا کہیں گے آپ؟ تھینک یو سو مچ میم. سب سے پہلے تو ابھی آپ نے جو پہلا دوسرا اس کا جو سیگمنٹ کیا اس میں بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ ہماری ریاست کا یہی المیہ ہے کہ یہاں پہ انسان دوست جو قوانین ہیں وہ بھی بن جاتے ہیں. یہاں پہ جو مختلف جو سوشل کمپینز ہیں فار دا سوشل, جو دوسرا ویلفیئر کی کمپینز ہیں وہ بھی چل جاتی ہیں, لیکن اس کی جو عوام تک رسائی ہے وہ نہیں ہوتی. عوام اس سے آگاہ نہیں ہو پاتے مکمل طور پہ, جس کی وجہ سے ہمیں پھر اس کے بھیانک جو اثرات ہیں وہ ہم پہ مرتب ہوتے ہیں, اور ہم اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ دیکھتے ہیں. جس طرح آپ نے 2023 میں دیکھا تو افغانستان اور پاکستان میں ٹوٹل 8 کیسز تھے, اور آج اگر صرف پاکستان کی بات کریں تو یہ اباؤٹ 39 to 41 کیسز ہو گئے ہیں, جو کہ EPI کے بعد بھی جو یہاں پہ ایکسپینڈڈ پروگرام آن امیونائزیشن تھا وہ 1994 میں سٹارٹ ہوا, 30 سال مکمل ہو گئے. اس کے بعد بھی آج 30 سال مکمل ہونے کے بعد بھی ہم پچھلے سال جو کیسز تھے ان میں کمی آئی, لیکن اس سال پھر وہ کیسز بڑھ گئے ہوئے ہیں. اور اس میں اگر دیکھا جائے ایک رپورٹ کے مطابق تو 6 سے اچانک 41 پہ جانا, یعنی اباؤٹ 70% ہم نے اس میں دوبارہ سے جو پولیو ہے وہ وائرس پھیل گیا ہوا ہے پاکستان کے اندر. جس میں اگر آپ صوبہ بلوچستان دیکھیں وہاں پہ لیک آف اویئرنیس ہے, اور وہاں پہ 17 سے 20 کیسز وہاں پہ رپورٹ ہوئے ہیں. جو وہاں کے رورل ایریاز ہیں, لوگوں میں جو حفاظتی ویکسین ہے یا جو اورل ویکسین ہے یا جو ان ایکٹیویٹڈ ویکسین ہے, کیونکہ پولیو ویکسینز 2 طرح کی ہوتی ہیں, OPV اور IPV. تو جب جو وہاں کے لوگ ہیں ان میں یہ مختلف طرح کی جو ڈفرینٹ نیگیٹو افواہیں ہیں وہ پھیلائی جا رہی ہیں کہ جب آپ اس کو پولیو ویکسین کو باڈی میں انجیکٹ کرتے ہیں یا اورل کیوٹی کے ذریعے بچے کے منہ میں داخل کرتے ہیں تو وہ خدا نہ خواستہ وہ ڈیفرنٹ اپنے جو سائڈ افیکٹس ہیں وہ شو کر سکتی ہے. جس طرح یعنی فار ایگزامپل ہمارے وہاں پہ دیہاتی ایریا میں کوئی بھی بچہ بیمار ہو جائے تو جو اس کے ماں باپ ہیں وہ انجیکشن کے بعد اس کی کیئر نہیں کرتے, کیونکہ جو ان ایکٹیویٹڈ جو پولیو ویکسین دی جاتی ہے وہ انجیکشن کے ذریعے باڈی میں انجیکٹ کی جاتی ہے. اس کے بعد ٹیکہ لگنے کے بعد کچھ اس میں مسٹیک بھی ہو سکتی ہیں. ہمارا جو پولیو کا جو عملہ ہے, جو وہاں کے ویکسینیٹرز ہیں, وہ جو ویکسینز کر رہے ہیں ان کے بھی مسٹیکس ہو سکتی ہیں کہ وہ جس طریقے سے لگا رہے ہیں اس میں کوئی اس طرح کا مطلب انایکسپیکٹڈ کوئی مسئلہ بن جائے, جس کے بعد کوئی بچہ بیمار ہو جاتا ہے, یا خدا نہ خواستہ اگر کیونکہ یہ 5 سال سے کم عمر بچوں کو دی جاتی ہے, کوئی ایسا چھوٹا بچہ ہے, نیو بورن بیبی ہے, اگر اس کی خدا نہ خواستہ ڈیتھ ہو جاتی ہے تو یہی وہاں کے جو ڈفرینٹ جو لوگ ہیں, جو جاہل لوگ میں ان کو کہنا پسند کروں گا, وہ یہ افواہیں پھیلاتے ہیں یہ جو ویکسین ہے یہ تو انسان کے ریپروڈکٹیو سائیکل, یہ جو بچوں کو دے رہے ہیں یہ مطلب جب یہ جوان ہوں گے تو ان میں ڈفرینٹ جو مسائل ہے وہ صحت کے حوالے سے پیدا کرے گی. جس طرح ان کا ریپروڈکٹیو سائیکل جو ہے وہ ڈسٹرب ہو سکتا ہے, ان کو ٹائیفائڈ ہو سکتا ہے, مختلف بیماریاں وہ بتاتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ جو جتنا بھی معاملات ہے, کیونکہ 6 کیسز سے دوبارہ 41 پہ جانا, تو یہ جو سوشل آگاہی ہے 40 پلس ہو گئے نا, 40 پلس ہو گئے, 39 to 41 ہے. کچھ میڈیا رپورٹس کے مطابق جو انٹرنیشنل میڈیا ہے وہ 39 بھی دے رہا ہے, لیکن پاکستان میڈیا میں کچھ رپورٹس ہیں جن کے مطابق یہاں پہ 41 جو کیسز ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں. تو لیک آف اویئرنیس جو ہے وہ ہماری سوسائٹی میں ہے, اسی کی وجہ سے جتنا بھی کرائم ہے یا جو انسان دوست قوانین ہے, یہاں پہ جتنی بھی کمپینز چل رہی ہیں وہ ہم یہاں پہ اس کا امپلیمنٹ نہیں کر پاتے. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اس وقت میں جہاں پر ہم اویئرنیس اس کو, میں یہ سمجھتی ہوں محکمے کام کر رہے ہیں, وہ جو ہے وہ اپنی کیمپین بھی لانچ کرتے ہیں, لیکن اس لیول پہ لانچ نہیں ہو پاتی جس لیول پہ ہونی چاہیے. اس کے لیے ویژولائز جو چیزیں ہیں, دیکھیں ہمارے ڈراماز اور فلمیں دیکھ کے لوگ بگڑ بھی رہے ہیں, سدھر بھی رہے ہیں, دونوں کا امپیکٹ ہو رہا ہے نا لوگوں کی زندگیوں پہ. تو کیوں نہیں ہم اس اویئرنیس کو کسی ڈرامیٹک
जो है वो चीज़ में कन्वर्ट करके इस तरह से जो है वो सोशलाइज्ड करते, क्यों नहीं हम इसमें इन्फ्लुएंसर्स को या आपकी बड़ी मीडिया पर्सनालिटीज़ जो हैं जिनके लोग फॉलोइंग है, जिनको बाकायदा तौर पे लोग देखते हैं, सुनना चाहते हैं, क्यों नहीं हम उनको इंगेज करते गवर्नमेंट लेवल पे कि जिसमें जो है वो एक कैंपेन चलाएं और बाकायदा तौर पर जो है वो अवाम नास को ये बता सकें कि आप यहाँ से जो है वो इस चीज़ की पूरी तस्दीक कर सकते हैं, या ये जो वैक्सीनेशन है ये किस तरह आपके लिए जो है वो मुआविन साबित हो सकती है। देखिए ना, हर एस्पेक्ट्स को काम करने के कुछ तरीक़ेकार होते हैं लॉन्च करने के। जब तक आप अवेयरनेस कैंपेन नहीं चलाएंगे, मुहिम तो चला ली आपने, डोर टू डोर मुहिम आपने चलाई, देखें उसका फायदा हुआ है कि जहां पर जो है वो पता नहीं हजारों में केसेस होते, लाखों में केसेस होते, वहां पर आपके पास जो है वो इस वक्त 40+ केसेस है। लेकिन ये भी हमारे लिए खतरे की घंटी है कि 40+ केसेस भी क्यों हैं, जहां सिर्फ 1994 में 6 केसेस है आपके पास, वहां आपने जो है वो 40 से ऊपर केसेस जो है वो बना लिए हैं। तो इसका मतलब ये कि हम अवेयरनेस तो दे रहे हैं बट कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी रह चुकी है। तो इस हवाले से हमारे महकमों को भी चाहिए, हमारे गवर्नमेंट के इदारों को चाहिए कि इन्फ्लुएंसर्स से, मुख्तलिफ मीडिया पर्सनैलिटीज़ से, मुख्तलिफ जो है मोटिवेशनल स्पीकर्स की जो है वो आप खिदमात लें, लेकिन नए पढ़े लिखे और डिसेंट लोगों की। माजरत के साथ टिकटॉकर्स को इसमें जो है वो ऐड मत करें, माजरत के साथ, क्योंकि वो कैंपेन जो वो चलाएंगे उसका कोई इम्पैक्ट नहीं होना अवाम पे। उनका एक अपना क्राइटेरिया, उनका एक अपना सेटअप है, मैं उनको बुरा नहीं कहती, लेकिन उसके बावजूद भी जिस तरह का क्राइटेरिया इन लोगों ने सेट कर दिया है, उसके बाद तो इनसे जो है वो कम से कम गवर्नमेंट लेवल पे तो कोई कैंपेन जो है वो ना चलवाई जाए। तो ये सिलसिला जो शुरू हो चुका है ना एक, अगर इसको आप पॉजिटिवली, पॉजिटिव थिंकिंग रखने वाले लोगों से प्रमोशन नहीं करवाएंगे तो आपके इस मुहिम का या अवेयरनेस कायम करने का कोई फायदा नहीं रह जाता। अभी डिजिटल दौर है, डिजिटलाइजेशन है, आपका डिजिटल मीडिया इस टाइम जो है वो हाइप पर है, काम कर रहा है। आप डिजिटल कैंपेन लॉन्च करें, डिजिटल मीडिया के जो हाइप पकड़ती हुई पर्सनैलिटीज है, एड्स हैं वो चलने चाहिए। हाँ, एड्स चलने चाहिए आपके जो है वो मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स पर जो है वो विजुअलाइज होना चाहिए ये तमाम तर चीजें। फिर जाके आप कामयाब हो सकेंगे लोगों को ये बताने में कि आखिर पोलियो वैक्सीनेशन के फवाइद क्या हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है, ये वायरस कितना खतरनाक हो सकता है, ये तमाम एस्पेक्ट्स जो है वो आप इसमें प्रेजेंट कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है ना, हम गलत कर रहे हैं, तो हमें जो है वो यहाँ पर काम करने की मुझे लगता है कि ज़रूरत है। अच्छा, ये मुझे बताइएगा कि बलूचिस्तान के एरिया में इस चीज़ का बड़ा, इसको गलत समझा जाता है, वो इसको रिलेट करते हैं कि शायद इसमें हार्मोनल चेंजिंग्स आ जाएंगी बच्चों में और बच्चे इस काबिल नहीं रहेंगे कि आगे कोई नस्ल चल सके और मामला। ये क्या मामला है मैडम? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जो हमारी स्टेट है, जो हमारी ये रियासत है, इसका 80% से ज़ायद जो हिस्सा है वो वर्किंग क्लास लोग, यानी रूरल एरिया उसको हम कह सकते हैं। अगर वो हम वहाँ पे अर्बन एरियाज़ की बात करें तो उसमें जो है वो वर्किंग क्लास जो है वो रहती है। तो अब जो लैक ऑफ अवेयरनेस है, जो मतलब यहाँ पे आगाही की कमी है, नंबर 1 ये इशू है। नंबर 2 जो पोलियो टीमों पे हमले किए जाते हैं, ठीक है। दूसरी और जो तीसरी चीज़ है वो ये है कि जो वहाँ के ऐसे लोग जिनको हम उल्मा नहीं कह सकते, जो आम मौलवी होता है, वो वहाँ के जो मतलब रूरल एरियाज़ के जो लोग हैं उनको वो उकसाता है कि जो ये जो पोलियो वैक्सीन है ये खुदा ना खास्ता ये कोई हमारे मज़हब के खिलाफ है, मज़हब में इसकी इजाज़त नहीं है, हम इसको ना ही हम OPV ले सकते हैं, ना ही हम इसकी मतलब IPV ले सकते हैं। तो यही वजह है कि ये आज जो है वो 41 की तरफ, यानी हम दोबारा से पोलियो वायरस का खात्मा करने के बाद भी फिर उसी तरफ जा रहे हैं। तो जो मतलब रूरल एरिया है वहां पे इसकी आगाही लाजमी है। उसके बाद अगर एक रिपोर्ट देखें तो 2023 से 24 के अंदर पोलियो टीमों के ऊपर 23 हमले हुए हैं, जिसमें से 13 पोलियो वर्कर्स जाँ बहक हुए हैं, जिसमें फीमेल्स और मेल्स भी थे। उसके बाद 20 से ज्यादा लोग जख्मी हुए हैं। यानी इतनी जो वहाँ की लैक ऑफ अवेयरनेस है वो इतनी शिद्दत अख्तियार कर गया कि हमने पोलियो जो वर्कर्स हैं उनको जान से ही मार डाला। बहुत यही वजह है कि हम दोबारा से जो 6 केसेस थे या 8 केसेस थे, हम उसको दोबारा से 23 वहाँ पे 41 की तरफ लेके चले गए। सही सही, बिल्कुल सही। अच्छा, अगर इसमें कुछ चेंज किया जा सकता है, रवैये में चेंजिंग लाई जा सकती है, तो वो देखें उनकी अपनी जुबान में कोई कमर्शियल या कोई एड या कोई इस तरह की चीज जो आम देहाती लोग समझ सकें, आम देहाती लोग समझ सकें। उसमें जो है वो जैसे बलोची जुबान है, जैसे सिंधी जुबान है,
جیسے پنجابی زبان ہے. ڈاکٹر بھیا آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ یہ جو ٹک ٹاکرز ہیں یا یہ جو لوگ مطلب چھوٹی ایپس جو ہیں جو سوشل میڈیا کے ایپس ہیں وہاں پہ کام کر رہے ہیں, وہ تو رورل ایریاز میں جو عورتیں ہیں وہاں کی, کیونکہ عورت نے گھر کو سنبھالنا ہوتا ہے نا, انہیں دیکھنے کی اجازت عورت نہیں وہ دیکھ سکتی, وہاں موبائل الاؤ نہیں ہے. بلیو می, جی خاتون جو گھر سنبھال رہی ہے اس کو موبائل نہیں الاؤ کرتا, اس کا ہسبینڈ, اس کے بیٹے, یہ ایسے میتھیکل ڈس آرڈرز ہیں ہماری سوسائٹی کے اندر. ایگزیکٹلی ٹھیک ہے, تو یہاں وہاں پہ اگر کچھ چلتا ہے تو وہ مین اسٹریم میڈیا, آپ کے کیبلز, آپ کے ڈش, تو آپ جو مین اسٹریم اینکرز ہیں یا جو سوشل میڈیا کے لوگ ہیں ان کو نہیں, جو مین اسٹریم اینکرز ہیں جو سوشل میڈیا ایپس بھی یوز کر رہے ہیں ان کو آپ لیں, ان سے آپ جو یہ ای پی آئی یہ جو ہے اس پہ مختلف ایڈز کریں. ٹھیک ہے, اور یہ جو مطلب پولیو جو ہے وہ حفاظتی تدابیر جو ہیں اس کی وہ بھی بتائیں, اور جو پولیو ویکسین کے فائدے ہیں, اورل ویکسین اور جو ان ایکٹیویٹڈ ویکسین ہے, دونوں کے جو فائدے ہیں وہ عام عوام الناس تک, جو ورکنگ کلاس ہے ان کے گھروں تک یہ پہنچائیں. اچھا, کچھ آپ کے محکمے ہیں زہیب جو اس پہ کام کر رہے ہیں, کچھ محکمے ہیں جیسے صوبائی محتسب کا محکمہ ہے, اور محکمے ہیں صحت کا محکمہ ہے, یہ ان لوگوں نے جو ہے وہ ظاہر ہے ہمیں بھی انگیج کیا, ہم بھی ان کی ٹیم کا حصہ ہیں, اور پبلک سروس میسیجز جو ان کی طرف سے جاتے ہیں اس کو ہم بھی جو ہے وہ پراپر طریقے سے دیکھ رہے ہیں, کر رہے ہیں, لوگوں تک اویئرنیس دے رہے ہیں. لیکن ابھی تک یہ جو ایک مہم ہے نا, جس طرح یہ کیمپین جو ہے وہ چلائی جائے, اس میں پولیو کی جو مہم ہے, اس حوالے سے جو ہے نا وہ بڑا ایک تکلیف دہ مرحلہ ہے کہ جب ٹیم پہ حملہ کیا جاتا ہے, جب انہیں تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. بھائی ان کا کیا قصور ہے, آپ نے اپنے بچوں کو جو ہے وہ پولیو کے قطرے نہیں پلانے, تو کم سے کم ان کی جانیں تو نہ لو, کم سے کم یہ تو نہ. لیکن آپ انہیں نہیں سمجھا سکتے, آپ ان کے مائنڈ سیٹ کی طرف نہیں جا سکتے. اس لیے میری بلوچی بھائیوں سے بھی اپیل ہے, میری سندھی بہنوں سے بھی اپیل ہے, بہن بھائیوں سے بھی اپیل ہے, اور جو ہے وہ کے پی کے ارد گرد بسنے والے تمام تر لوگوں سے میری جو ہے وہ یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ کے بچوں کے لیے یہ جو پولیو ویکسینیشن ہے یہ بالکل بھی غلط نہیں ہے, بلکہ یہ آپ کے بچے کو جسمانی معذوری سے بچانے کے لیے ہے. آپ کے بچے کی ٹانگوں کا ٹیڑھا پن جو ہے وہ خدا نہ خواستہ اگر وہ بچے کو یہ وائرس جو ہے وہ لگ جائے تو یہ ویکسینیشن کے حوالے سے اس کا کوئی حل نہیں ہے. 5 سال تک آپ نے یہ قطرے بچے کو جو ہے وہ پلانے ہیں, یہ ویکسینیشن کروانی ہے, اور پھر اس کے بعد آپ کا بچہ جو ہے وہ اس موذی مرض سے جو ہے اس کو نجات مل جائے گی. اس کا کوئی ہارمونل جو ہے وہ معاملات نہیں ہے, کوئی اس کا جو ہے وہ آگے بڑھوتری کے عمل یا کوئی کسی جو ہے وہ آگے نسل کے چلنے سے جو ہے وہ کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ بالکل بے فکر ہو کر اس پر جو ہے وہ بھروسہ کر سکتے ہیں. میں نے تو اپنی جو ہے وہ پروموشن آج اپنے پروگرام میں ہی کر دی ہے جناب, تو یہ بغیر جو ہے وہ سچویشن کے کہ لوگوں کا بھلا ہو جائے, لوگ اگر میری بات جو ہے وہ پوری دنیا میں سن رہے ہیں, اس وقت میں جان رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں, تو میری جو ہے وہ یہ کوشش ہونی چاہیے کہ زندگی کے ہر اسپیکٹس کو, جہاں پر کسی کو کوئی چیز سمجھ نہیں آ رہی, اگر وہ مجھ پر اعتبار کرتے ہیں تو میں اس کے لیے جو ہے وہ رہنمائی کر سکوں. تو مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو اپنے بچوں کے لیے صحیح چیز کا انتخاب کرنا چاہیے, اور پولیو مہم جو بیچارے آتے ہیں آپ کے گھر پولیو قطرے پلانے, اگر بالفرض آپ کا نہیں پھر بھی ارادہ, تو کم سے کم انہیں اذیت کا شکار نہ کریں, انہیں جو ہے وہ آپ عزت کے ساتھ پیش آئیں. ایک بندہ گرمی میں, سردی میں, پتہ نہیں وہ بیچارے کس طرح, وہ بھی تو آپ کے جیسے انسان ہے, وہ کون سے کوئی دہشت گرد ہے جو آ گئے اور انہیں مارنا جو ہے وہ ضروری ہے. تو ایسا نہ کریں, تشدد کا نشانہ کسی کو بھی نہ بنائیں. مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. صرف اس ایک چیز کو ذہن میں رکھ لیں, آپ کسی پر ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. صرف یہ ایک چیز ذہن میں رکھ لیں, آپ کسی کو زبان سے گالی نہیں دیں گے, مجھے لگتا ہے, کیونکہ پھر مسلمان ہونے کا تو تقاضا یہی ہے. بلوچی, سندھی, پنجابی, یہ ہماری جو ہے وہ ذاتیں ہو سکتی ہیں, یہ ہمارا جو ہے وہ ایک کلچر ہو سکتا ہے, لیکن ہم سب مسلمان ہیں, بہن بھائی ہیں, ہمیں ایک دوسرے کی عزت ہم پر جو ہے وہ فرض ہے. انسان انسان ہوتا ہے, اور ہم انسانیت کے لیے جو ہے وہ دنیا میں آئے ہیں. ہم جانور بننے کے لیے دنیا میں نہیں آئے کہ ایک دوسرے کی جو ہے وہ کھال اتاریں, ایک دوسرے کی جان کے دشمن بن جائیں. تو ہمیں انسانیت کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ یہ پروگرام کرنے کا نا میرا مقصد بھی یہی ہوتا ہے زہیب کہ میں اویئرنیس قائم کر سکوں. آپ لوگ جو میرے پاس جو ہے وہ یہ لے کر آتے ہیں, تمام تر چیزیں ہم اس پہ بیٹھتے ہیں, بات کرتے ہیں, اس کے بعد میں ایک ایک چیز ان سے پہلے پوچھتی ہوں کہ بھائی یہ آپ نے لائن اینڈ لینتھ, یہ ساری چیزیں ایکوریٹ ہیں, چیزیں معاملات, اس کے بعد ہم اس پروگرام کو جو ہے وہ آپ کے لیے آن ایئر کرتے ہیں. ہمارے پروڈیوسر صاحب یہ وہ ہم سب انگیج ہوتے ہیں, پوری ٹیم ہماری کام کر رہی ہوتی ہے, دین ہم پروگرام کو آن ایئر کرتے ہیں. اور ہر پروگرام ایسے ہی جاتا ہے ٹیلی ویژن پہ, پوری باقاعدہ تحقیق کے ساتھ, ثبوت اور دلائل کے ساتھ. تو مجھے امید ہے کہ جو لوگ اپنے بچوں کو پولیو ویکسینیشن نہیں کروانا چاہتے تھے, آج پروگرام دیکھنے کے بعد ان میں تھوڑی سی اویئرنیس آئے گی, اور وہ بچوں کے لیے پولیو ویکسینیشن کو جو ہے باقاعدہ طور پر یوزفل سمجھیں گے, اور یہ آپ کے لیے آگے آنے والے ٹائم میں جو ہے وہ بڑی بہتری لائے گی. اپنے بچوں کو سیو کریں اس وائرس سے, اور پتہ نہیں ابھی کتنے وائرس جو ہے وہ آنے والے ہیں, کتنے وائرس آ چکے ہیں, اللہ کی ناراضگیاں ہیں یہ سب. بیسیکلی
شاید یہ سب چیزیں جو ہے وہ ہمارے لیے بڑی کرٹک ہو چکی ہیں. ہم اپنے مذہب سے بہت دور جا چکے ہیں نا. بالکل بالکل. اگر آپ دیکھیں اب یہ پولیو ویکسین کا معاملہ ہے تو مذہبی غلط افواہیں لوگ پھیلا رہے ہیں سوسائٹی کے اندر. ایسی ایک ویکسین جو انسان دوست ہے, جو انسان کے جو مدافعتی نظام ہے اس کو اتنا اسٹرانگ کر دیتی ہے کہ وہ آنے والی جو اس کی مکمل زندگی ہے اس میں وہ اس وائرس سے اتنا پروٹیکٹیو فیل کرتا ہے کہ اس کو وہ بیماری نہیں ہوتی, اس کے اینٹی باڈیز پیدا ہوتے ہیں. اور آپ اس ویکسین کو لے کے ایسی غلط جو مذہبی افواہیں ہیں اپنا کام چلانے کے لیے, ٹھیک ہے, اپنا بزنس چلانے کے لیے وہ آپ ایک اس کو یہ چیز کر دیتے ہیں. بہرحال ہمارے آج کے پروگرام کا مقصد جو ہے وہ پولیو ویکسینیشن کی آگاہی بھی تھا اور ساتھ میں ان لوگوں کو یہ یقین دلانا بھی تھا کہ آپ اپنے بچوں کو 5 سال تک یہ پولیو کے قطرے پلا سکتے ہیں. یہ کوئی آپ کے بچے کے لیے جو ہے یا اس کی صحت کے لیے جو ہے وہ مضر نہیں ہے. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. انشاءاللہ کل پھر سیم چینل آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد.